बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं डॉक्टर GM चौधरी और आज मैं आपके लिए एक तारीख़ में से जो मशहूर तरीन हमारा आइनी केस है वो लेकर हाज़िर हुआ हूं, और वो केस है मौलवी तमीज़ुद्दीन ख़ान वर्सेस फेडरेशन ऑफ पाकिस्तान। हमारे जो तारीख़ के स्टूडेंट्स हैं, ख़ास तौर पर जो आइनी तारीख़ और आइन के स्टूडेंट्स हैं, कॉन्स्टिट्यूशनल लॉ के स्टूडेंट्स हैं, उनके लिए ये एक बहुत ही अहम केस है। तो आज मैं ये बताऊंगा कि ये केस था क्या। मैं खुद भी LLB में जब कॉन्स्टिट्यूशनल लॉ पढ़ा तो इत्तफाक से हमें ऐसे टीचर्स मिले कि वो वाज़े ना कर सके कि ये असल केस था क्या। ये तो सबको पता था कि ये एक बहुत अहम केस है, लेकिन प्रॉपर तरीके से कभी गाइड ना किया गया कि ये है क्या। तो आज जनाब मैं ये मसला हल करने जा रहा हूँ। आपको बड़े सिंपल लफ्ज़ों में बताऊंगा कि ये केस था क्या और इसकी क्या हमारी जो आइनी और सियासी तारीख़ है उस पर क्या असरात मरतब हुए। जनाब ये केस बड़ा सिंपल था, इसके फैक्ट्स बड़े सिंपल थे। यानी कि 24 अक्टूबर 1954 को उस वक्त के जो गवर्नर जनरल थे गुलाम मोहम्मद, उन्होंने जो कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली थी और लॉ मेकिंग लेजिस्लेटिव असेंबली थी जो कि 1947 से आ रही थी, उसको तहलील कर दिया। और उसकी वजह ये बताई गई कि करप्शन है और जो असेंबली के मेंबरान्स हैं या असेंबली जो है वो अपनी नुमाइंदा हैसियत खो चुकी है। अब इस ऑर्डर को, ये जो 24 अक्टूबर 1954 को गवर्नर जनरल ने इशू किया, उसको चैलेंज करते हैं मौलवी तमीज़ुद्दीन ख़ान साहब चीफ कोर्ट सिंध में, जो कि आज का हाई कोर्ट ऑफ सिंध कराची है। जनाब इसमें जो पार्टीज़ थी वो कौन थी, ये मैं यकीनन इसमें जो पटिशनर थे ये जनाब ये रिट ऑफ कोवरेंटो और मैंडेमस थी, और इसमें जो रिस्पोंडेंट थे यानी कि जो मुद्दा अलहान थे या जवाब देने वाले जो थे वो बड़े दिलचस्प लोग हैं। यानी कि जब असेंबली डिसॉल्व की गई तो उसमें जो नई कैबिनेट बनाई गई उसमें कौन से लोग थे। पाकिस्तान की जो सियासत है जी, उसमें बकाऊ माल जो है वो बहुत ज़्यादा है। आज भी अगर आप अपने इर्द गिर्द देखेंगे तो बहुत सारे लोग हैं जो हर वक्त उर्दू की तलाश में है और हर वक्त शॉर्टकट और कंप्रोमाइज़ करने के लिए तैयार हैं कि वो कहते हैं चाहे पूरा मुल्क तबाह कर दिया जाए लेकिन हमें वज़ीर बना दिया जाए, हम जो भी हमें वज़ीर बनाएगा हम उसकी सारी शराइत जो है वो मंजूर करेंगे। तो जनाब उस वक़्त जो वज़ीर बने उसमें जनाब मोहम्मद अली चौधरी मोहम्मद अली साहब थे, वो प्राइम मिनिस्टर बने। ये 24 अक्टूबर 1954 की मैं बात कर रहा हूँ। मोहम्मद अली जो हैं जी वो प्राइम मिनिस्टर थे। इसी तरह जनाब चौधरी मोहम्मद अली, ये दो मुख्तलिफ किस्म के लोग थे जी। फिर जनाब मेजर जनरल इस्कंदर मिर्ज़ा, ये जनाब सिटिंग मेजर जनरल थे, ये भी वज़ीर बनते हैं। उस वक्त ये जो कैबिनेट है आज की, इसको कैबिनेट नहीं कहते थे, इसको काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स कहते थे। MA इस्फहानी साहब जी वो भी मिनिस्टर बने। डॉक्टर AM मलक वो भी जो है जनाब मिनिस्टर बने। और एक KPK, आज के KPK के उस वक्त के NWFP के बड़े मशहूर किरदार थे डॉक्टर खान साहब, जनाब वो भी मिनिस्टर बने। जनरल अयूब खान साहब उस वक्त ये सिटिंग जनरल थे, यूनिफॉर्म जनरल थे, और ये पाकिस्तान के डिफेंस मिनिस्टर बने। जनाब गियासुद्दीन पठान साहब थे, वो भी मिनिस्टर बने। मीर गुलाम अली तालपुर थे, वो भी मिनिस्टर बने। तो ये जनाब उस वक्त प्राइवेट रिस्पोंडेंट थे। और बड़ी दिलचस्प बात है, अगर आप ये चीज़ें नोट करें तो हमारे मुल्क में ये जो फ़ौज का किरदार बना है ये 24 अक्टूबर 1954 के बाद बना। और बल्कि मैं वाज़े तौर पर कह सकता हूँ कि अगर गवर्नर जनरल
کو فوج کی حمایت حاصل نہ ہوتی تو یقیناً وہ آئین ساز اور لیجسلیٹو اسمبلی کو کبھی نہ توڑتے۔ اور دیکھیں کہ جن لوگوں نے ان کی اسمبلی توڑنے میں مدد کی، یعنی کہ میجر جنرل اسکندر مرزا، وہ بھی وزیر بنے، یونیفارم میں تھے، اور اسی طرح جو جنرل ایوب خان صاحب ہیں وہ بھی وزیر بنے۔ یہ پہلا واقعہ تھا، بلکہ میرے خیال میں سیاسی اور جمہوری تاریخ جو ہے اس کا پہلا واقعہ تھا کہ گورنمنٹ سرونٹ، پبلک سرونٹ اور خاص طور پر آرمڈ فورسز کے لوگ جو ہیں یونیفارم میں وہ کسی ملک کی کابینہ کا حصہ بنتے ہیں۔ جناب اب اس آرڈر کو چیف کورٹ سندھ میں مولوی تمیز الدین خان نے چیلنج کیا کہ جناب یہ جو اسمبلی ڈیزالو کی گئی ہے یہ انکانسٹیٹیوشنل اور اللیگل ہے، اور یہ جو کیبنٹ بنائی گئی ہے یہ بھی اللیگل ہے۔ یعنی کہ یہ دو ریٹیں اکٹھی تھی، یعنی کہ ریٹ آف کوورنٹو جس میں ان کی اپائنٹمنٹس کو چیلنج کیا گیا، اور پھر جو ریٹ آف مینڈیمس ہے اس میں یہ جو اسمبلی ہے اس کی تحلیل کرنے کے آرڈر کو چیلنج کیا گیا۔ جناب سوال بڑا سمپل تھا، سوال یہ آیا کہ اس وقت تک یہ جو گورنمنٹ آف انڈیا ایکٹ یہ آپ کے سامنے موجود ہے، یہ بہت پرانی کتاب ہے اور یہ اوریجنل کتاب ہے جو کہ میں نے سنبھال کے رکھی ہوئی ہے۔ اس میں ایک سیکشن جو ہے اس وقت کی کانسٹیٹیوئنٹ اسمبلی جو ہے اس نے انسرٹ کیا تھا، وہ تھا جی سیکشن 223A 223A۔ یہ وہ سیکشن تھا جس کے تحت ہائی کورٹس جو ہیں ان کو یہ اختیار دیا گیا تھا کہ وہ برطانوی کورٹس جو ہیں ان کی طرز پر ریٹ ایشو کر سکتے ہیں۔ وہ کون سی ریٹس ہیں؟ لا کے جو اسٹوڈنٹس ہیں وہ بڑی اچھی طرح جانتے ہیں کہ یہ 5 ریٹس ہیں، یعنی کہ ریٹ آف ہیبیس کارپس، مینڈیمس ہے، پروہیبیشن ہے، کوورنٹو ہے اینڈ سرشراری ہے۔ جناب مولوی صاحب نے، مولوی تمیز الدین خان صاحب نے ریٹ آف کوورنٹو اور ریٹ آف مینڈیمس جو ہے اس کے ایشو کرنے کی پریئر کی۔ ہائی کورٹ میں جو اس وقت کے ججز تھے انہوں نے یہ جو سیکشن 223A تھا اس کی روشنی میں فیصلہ دیا اور یہ کہا کہ یہ جو گورنر جنرل نے اسمبلی کو تحلیل کیا ہے وہ ایک غیر آئینی اقدام ہے، اور یہ جو انہوں نے کابینہ مقرر کی ہے یہ بھی ایک غیر قانونی اقدام ہے، اور اس طرح اسمبلی کی تحلیل کے آرڈر کو بھی ختم کر دیا گیا، اور جو کابینہ بنائی گئی تھی یعنی کہ کونسل آف منسٹر اس کے بنانے کے آرڈر کو بھی ختم کر دیا گیا۔ جناب اس آرڈر کو وفاقی گورنمنٹ جو ہے یعنی کہ اس وقت کی جو فیڈریشن تھی یعنی کہ جو اسٹیٹ تھی اس نے فیڈرل کورٹ، چونکہ یہ ہائی کورٹ کا فیصلہ تھا اور اس کو فیڈرل کورٹ میں چیلنج کیا جا سکتا تھا، تو اس کے خلاف اپیل دائر کی فیڈرل کورٹ میں۔ اس کو میں ابھی اپنے دوسرے پروگرام میں بتاؤں گا کہ وہ اپیل کیا تھی اور اس میں کیا گراؤنڈز لی گئی اور اس میں ججز کون تھے اور اس میں فیصلہ کیا ہوا۔ تو جناب یہ جو چیف کورٹ آف سندھ ہے یہاں سے جو فیصلہ تھا وہ مولوی تمیز الدین خان صاحب جو ہیں ان کی فیور میں ہوا۔ اب یقیناً آپ کے ذہن میں یہ سوال بھی آ سکتا ہے کہ اس میں ججز کون تھے۔ تو جناب اس وقت جو چیف جسٹس تھے چیف کورٹ سندھ کے وہ تھے جسٹس کانسٹنٹائن، اس کے ساتھ ساتھ جناب جسٹس ولانی تھے، اور دوسرے جو جج تھے وہ جسٹس محمد بچل تھے تیسرے، اور چوتھے جج جو تھے وہ جسٹس محمد بخش صاحب تھے۔ تو اس طریقے سے جناب یہ جو فیصلہ ہے یہ کنسنسس ڈیسیژن تھا۔ 7 نومبر 1954 کو ان نے ریٹ پٹیشن فائل کی جس پہ فیصلہ 9 فیبروری 1955 کو ہوتا ہے۔ تو لا کے اسٹوڈنٹس کے لیے یہ میں بتا دوں کہ اس کیس کی سائٹیشن جو ہے وہ PLD 1955 سندھ 96 ہے۔ ٹائٹل اس کا ہے جی مولوی تمیز الدین خان ورسز فیڈریشن آف پاکستان۔ یہ مجھے شروع میں بتانا چاہیے تھا لیکن میں آپ کو اینڈ میں بتا رہا ہوں، آپ چاہیں تو اس سائٹیشن کو یاد رکھ سکتے ہیں۔ رپورٹڈ کیس ہے، اس سائٹیشن کے حوالے سے آپ PLD میں اس کو پڑھ سکتے ہیں۔
تو اس کے ساتھ ہی میں اجازت چاہوں گا. اپنا جو دوسرا نیکسٹ کیس ہے کہ اس کی اپیل پہ کیا ہوا وہ بڑا دلچسپ ہے، وہ میں آپ سے ڈسکس کرتا ہوں تھوڑی دیر کے بعد. اس کے ساتھ ہی میں اجازت چاہتا ہوں. خدا حافظ. ایسی مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن کو آن کر لیں تاکہ آپ کو ہر نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن ملتا رہے. اگر آپ کا کوئی بھی سوال ہو تو آپ ہمارے دیے گئے واٹس ایپ نمبر پر رابطہ کر سکتے ہیں یا کمنٹس کر کے اپنے سوال پوچھ سکتے ہیں.